अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। आज की ताज़ा ख़बरें और उन पे मेरा तबसरा। ख़बरों की तरफ जाने से पहले एक रिक्वेस्ट, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। एक काविश है कि एक अच्छा वेल आर्टिकुलेटेड, वेल एनालाइज्ड ख़बरों का ब्रीफ और उन पे कुछ एनालिसिस ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस तक पहुंच सके, तो इसमें आपकी सपोर्ट की ज़रूरत रहेगी। अच्छा, आज की अगर अभी तक की जो हमारे पास थोड़ा सा रन डाउन है, उसको हम अभी देखते हैं। उसमें कुछ चीज़ें बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हैं जिन पे बात करना मुझे लगा कि बहुत ज़्यादा नेसेसरी होगा इस वक्त, और उसको अभी हाईलाइट करना ज़रूरी इस वजह से है ताकि हम उसको उस मुताबिक देख सकें कि वाई एंड हाउ द थिंग्स आर इवॉल्विंग। देखिए जी, 8 फरवरी का जो इलेक्शन था ना, वो बहुत से हवालों से बहुत क्रिटिकल था। उसमें बहुत सी ऐसी ऐसी अनहोनियाँ हुई जो इससे पहले पाकिस्तान की डेमोक्रेटिक हिस्ट्री में हुई नहीं। लोग घरों से निकले, लोगों ने एक पार्टी जिसको, एक लीडर जिसको वो वोट देना चाहते थे, उसके पास निशान नहीं था, उसके पास ऑन ग्राउंड इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था कि वो को वोटर को किसी तरह से फैसिलिटेट कर सके। जैसे हमारे पास एक वो बिरयानी और CD70 और 5,000 रुपये का कल्चर है कि उस पर आपके वोट चले जाते हैं, वैसा कोई सिस्टम नहीं था। इट वाज जस्ट वोटिंग डन ऑन योर पॉलिटिकल बिलीव्स, ऑन योर पॉलिटिकल आइडियोलॉजी। ये सब कुछ हुआ। तो एक पार्टी जो ये क्लेम कर रही है कि उसके पास 2/3 मैंडेट है, लेकिन वो मैंडेट आपको दिया गया है आपकी आवाम की तरफ से। ऑन द अदर हैंड अगर हम देखें तो जिस तरह से मनूवर किया जा रहा है, जिस तरह से चीज़ों को ऑर्गेनाइज करने की कोशिश की जा रही है, ऐसा महसूस हो रहा है कि असेंबली में आइदर द पावर हब्स और वट एवर, हम उसमें कंस्पिरेसी थ्योरी में नहीं जाते कि कौन है, लेट द हिस्ट्री एक्सप्लोर कि whoever was behind all this, but whoever is the entity or the force responsible for this whole manipulation, वो भी 2/3 मेजॉरिटी के लिए एम कर रही है। द पार्लियामेंट इज़ अ हंग पार्लियामेंट। ये एक 12 मसाले की चार्ट है जिसको लेके ये चल रहे हैं। एक डेविएटेड पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज़ वाली पार्टीज़ हैं, उनको इकट्ठा करके एक अमलगमेशन बनाई गई है जिसकी कोई भी पॉलिटिकल डेमोक्रेटिक रूट्स नहीं है इस अलाइंस की। लेकिन ये अलाइंस बनाई गई है, इसको इकट्ठा किया गया है, और इकट्ठा करने के बाद दे आर एमिंग फॉर 2/3 मेजॉरिटी इन द पार्लियामेंट। अभी भी खबर जैसे कल गर्म थी कि 10 से 14 सीटें और PTI से लेकर बांटी जाएंगी इन मैंडेट थीव्स जिन्हें कहा जाता है, के को दे दी जाएंगी। तो आप इसमें इस पूरी सिचुएशन में ये बहुत अलार्मिंग है। 2/3 मेजॉरिटी से तो बहुत कुछ किया जा सकता है। अब इससे बेसिकली क्या अटेन करने का मकसद है? क्या ये 18th अमेंडमेंट टारगेट होगी, लेकिन वो पीपल पार्टी क्यों करने देगी? फिर इसके अलावा क्या ये कोई एक्सटेंशंस का मसला है, या इससे और कोई लार्जर ऑब्जेक्टिव्स हैं जो इसे अटेन किए जा रहे हैं? क्योंकि ये देखिए आर्टिफिशियली क्रिएट की जा रही है। दिस इज़ क्रिएटेड लाइक अ गोल, और ये इसको वो वाला फ्रीडम भी हासिल नहीं है, क्योंकि ये कहीं और इसका जो फोर्स का मंबा है ना, जो ताकत का मंबा है, वो आवाम नहीं है। ये कहीं और जाके रेस्ट होगा इसका सारी की सारी फाउंडेशन इस 2/3 मेजॉरिटी की, जो कभी भी अगर वो बैकिंग नीचे से हट जाए तो ये पूरा का पूरा टावर ध्रम करके नीचे गिर जाएगा। तो ये क्यों किया जा रहा है? इसका क्या मकसद है? इससे क्या ऐसे लार्जर इंटरेस्ट एसोसिएटेड हैं इन तमाम पार्टीज़ के, और जो लोग इसमें इन्वॉल्व हैं उनके, जो फोर्सेस इसमें इन्वॉल्व हैं, जो पावर हब्स इनमें इन्वॉल्व हैं? क्या ऐसे इसके गोल्स हैं इस पूरे इंडेवर के? इसको अब हम बहुत छोटे माइक्रोकॉज़म में नहीं देख सकते, इसका वाइडर पिक्चर देखना बहुत ज़रूरी है। इसके डिफरेंट डायमेंशंस देखने ज़रूरी हैं। कि देखिए, आपने एक हंग पार्लियामेंट बनाई, हंग पार्लियामेंट भी अब आप 2/3 के लिए एम कर रहे हैं। 2/3 जो कि टोटली आप पे डिपेंड होगी हर चीज़। ये पार्लियामेंट बेसिकली अपना कोरम पूरा करने के लिए भी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ देखेगी। तो आप देखिए कि ये किस कदर क्रिटिकल एक पॉइंट है जिस पे बहुत ज़्यादा गौर करने की ज़रूरत है। अवाम अगर मैंडेट किसी को दे, सौ बिस्मिल्लाह,
عوام کی بیسکلی پاور ریسٹ ود دا پیپل. عوام دیتی ہے, اٹس آل رائٹ, وہ ان کا رائٹ ہے. اگر انہوں نے کسی کو 2/3 میجورٹی دینی ہے, یہ ان کا رائٹ ہے, وہ اس کا ٹرسٹ ہے اس رولر پہ, اس پولیٹیکل آئیڈیالوجی پہ, اس لیڈر پہ. لیکن اس طرح کی مینوپولیشن کر کے, اس طرح کی آرگنائزیشن کر کے کہ رزلٹس, الیکشن کے رزلٹس ابھی بھی تشکیل دیے جا رہے ہیں, کیونکہ کچھ یہ والے ٹارگٹس ابھی پورے اٹین نہیں ہوئے. 14 سیٹیں ادھر ادھر کریں گے تو اس کے بعد تھوڑا سا سیف زون میں آ جائیں گے, 2/3 میجورٹی کے قریب ہم پہنچ جائیں گے. یہ بہت الارمنگ ہے. اور اس کے اوپر پیپل ود وائس شوڈ ریز دیئر وائس ان کنسرن. سو یہ ایک میں ٹیبل کرنا چاہ رہی تھی. اچھا, ایک اور کل میڈم سی ایم پنجاب نے اپنی اوتھ ٹیکنگ کے بعد شی وینٹ اسٹریٹ ٹو جاب. ایکسلنٹ. آئی فلی انڈورس دیٹ کہ آپ کو ویجیلنٹ ہونا چاہیے, ایکٹیو ہونا چاہیے. لیکن بات یہ ہے نا کہ اس میں ہم پچھلے کچھ 3 سالوں سے ایک آن جاب ٹریننگ پروگرام میں ہم لگے ہوئے ہیں. ہم نے بیسکلی پچھلے پی ڈی ایم کے دور میں آن جاب ٹریننگ ہم نے دیکھی ہوئی فارن منسٹر صاحب کی, بلاول صاحب, جن کو زرداری صاحب نے کہا پرنس چارمنگ آف پاکستان. تو ہم نے پرنس کی ٹریننگ دیکھی, اور اب ہم پرنسس کی ٹریننگ دیکھ رہے ہیں ایز سی ایم پنجاب. آئی ڈونٹ نو وٹ شی از بین. یہ ڈائناسٹک پالیٹکس کا ایک عجیب اور ایک بلنٹ ریالٹی ہمارے پاکستان کے عوام کی لائک ان کے سامنے ایک بلنٹ ریالٹی ریویل کر دی گئی ہے کہ یہ بھی اسی طریقے سے جیسے ڈائناسٹیز چلتی ہیں نا, منارکیز چلتی ہیں, جیسے آپ کے چلتے ہیں کنگڈمس, بادشاہتیں. تو اس طریقے سے یہ آن جاب ٹریننگ پروگرام ہمارا پی ڈی ایم, جس سے پہلے ہم نے فارن منسٹر کی آن جاب ٹریننگ کی, وہ بھی ہمارے پرنس چارمنگ زرداری صاحب کے ہمارے مستقبل کے پرائم منسٹر بنیں گے. اور اس طریقے سے یہ ہماری اب دوسری ٹریننگ پروگرام جاری ہے. بالکل اس کا ایسے ہی محسوس ہوتا ہے. ایک سائڈ پہ مریم اورنگزیب صاحبہ, ایک سائڈ پہ آپ کے منسٹر صاحب, اور وہ ان کو ایک وہ حصار میں لے کے جا رہے ہوتے ہیں, ان کو قدم بھی گن کے بتا رہے ہوتے ہیں کہ 4 قدم آپ نے لینے میڈم, پھر آپ کے سامنے سیڑھی آ جائے گی. تو یہ ایک عجیب و غریب قسم کا سینیریو میں نے دیکھا. میم سی ایم رکتی ہیں, پھر انہیں کہا جاتا ہے میڈم پلیز چلیے, پھر وہ 2 قدم اور آگے لے لیتی ہیں. تو یہ ایک آن جاب ٹریننگ پروگرام کا آغاز ہوا ہے. اٹ ول بی انٹرسٹنگ, اٹ ول بی ویری انٹرسٹنگ ٹو سی کہ ایک سکسیزفل around the world in how many? Around the world in 18 months except افغانستان کے بعد اب ہم یہ ایک اور ٹریننگ پروگرام دیکھیں گے اس میں ہمیں کیا کیا کچھ سیکھنے کو ہمیں ملتا ہے. ایکسکیوز می. اچھا, ایک اور چیز میں یہاں پہ ڈسکس کروں گی. دیکھیں, کچھ انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں آپ کی جن کے بہت سے کام ہوتے ہیں, انہوں نے ملٹی ٹاسکنگ کرنی ہوتی ہے. اس میں کچھ کام بہت زبردست کیے جاتے ہیں, کچھ کام ایوریج ہو جاتے ہیں, کچھ کام نہیں ہو پاتے. تو اس میں یہ ہے کہ یو کین ناٹ بی جیک آف آل ٹریڈس. اس میں ہمارے پاس یہ ایک ہار جاتا ہے کہ یو کین بی اے جیک آف آل ٹریڈ ماسٹر آف نان. بٹ وین یو ہیو ون ٹاسک ایٹ ہینڈ, تو اس میں کیا کیا جائے؟ ایک کام اور اس میں بھی ناکام. الیکشن کمیشن کے پاس ایک کام ہوتا ہے. ابھی الیکشن ہو گیا نا, اگلے 5 سال تک دے سٹ اینڈ ریلیکس اینڈ چل, دے ڈونٹ ہیو اینی تھنگ ایلس ٹو ڈو. ایک کام کہ آپ نے الیکشن کو اسموتھلی کرانا ہے, ٹرانسپیرنٹ طریقے سے کرانا ہے, کانسٹیٹیوشن کے مطابق کروانا ہے. نہ یہ الیکشن ٹرانسپیرنٹ ہوا, نہ یہ الیکشن اسموتھلی ہوا, نہ یہ الیکشن کانسٹیٹیوشن کے مطابق ہوا, نہ اس کے ریزلٹس کانسٹیٹیوشن کے مطابق آئے. لائک ایک کام آپ کے ہاتھ میں ہو اور اس کام میں بھی آپ اتنا ٹیربلی فیل ہوں. دس از الارمنگ. اس پہ پوری یعنی کہ آپ ٹیکس پیئر, آپ کو غریب ٹیکس پیئر, ایکچولی پاکستان از اے پور کنٹری, یہاں پہ آپ کی مڈل کلاس جو ہے وہ بھی آپ کے لحاظ سے مڈل کلاس ہے, وہ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے لحاظ سے کلوز ٹو پاورٹی لائن ہے, سم آر لیونگ بلو پاورٹی لائن. آپ کے غریب
یہ سب پیسے دیتا ہے اور اس سے یہ سب کچھ عیاشیاں ہوتی ہیں. یہ الیکشن بھی ایک عیاشی ہے. جس طریقے سے مینڈیٹ آپ نے لے کے, اور مینڈیٹ ابھی بھی مینوپولیٹ ہو رہا ہے, 14 سیٹوں پہ ابھی بھی آپ نے ادھر ادھر کر کے یہاں کی سیٹیں وہاں دینی ہیں. اور ایک کام آپ کے ہاتھ میں تھا, اور وہ کام بھی مکمل طور پہ اینڈڈ اپ ان اے فیلئر. جان کی امان پاؤں تو بات کروں, یا آج کل تو all the institution, all the people are very sensitive about their respect. ادھر ہم بات کرتے ہیں, ادھر ان کی رسپیکٹ چلی جاتی ہے. ہم تو اپنے الفاظ چننے میں اتنے کیئرفل ہوتے ہیں کہ کوئی ایسی بات نہ ہو جائے جس سے کسی کی دل آزاری ہو, یا کوئی ایک غلط میسج نہ آن بورڈ چلا جائے, یا کوئی ایسی ویو آف کنسرن نہ چلی جائے جس سے جو ہماری انٹینشن نہیں ہے. لیکن ہماری انٹینشن یہ ہے کہ ایک انفارمیشن آن دا اکراس دا بورڈ پہنچائی جائے, اس پہ بات کی جائے, ڈیبیٹ کی جائے, تاکہ اس سے کوئی اچھے سچویشن ایوالو ہو. جو ہمارے اگر کسی چیز کے بارے میں ایڈورس انالیسس آ رہا ہے, اس کو ہم ٹیبل کر دیں, تاکہ اس کو بات کر کے جو ہمارے کنسرنز ہیں, جو ہمارے ہم جس ڈائمینشن کو دیکھ رہے ہیں اس کو ہائی لائٹ کر لیں, تاکہ اس کو ایڈریس کر لیا جائے. یہ ہمارا مقصد ہوتا ہے. لیکن آج کل وہ ایک رسپیکٹ اتنی سینسٹیو ہوئی ہوئی ہے نا انسٹیٹیوشنس کی بھی, لوگوں کی بھی, کہ اٹ از ویری ڈیفیکلٹ ٹو اسپیک. ایوری بڈی از سو سینسٹیو اباؤٹ themselves. Either it's like they're cautious about it, or they know what is happening, or they are proactive about situation کہ جو ہم کر رہے ہیں اس سے پہلے کہ اگلا بولے اس کو چپ کروا دو. ابھی میں یہاں پہ ایک اور دیٹ از موسٹ کریٹیکل, میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ جرنلزم از ناٹ اے کرائم. لیٹ پیپل اسپیک. جب لوگ بولتے ہیں تو اس میں سے کوئی اچھی چیز ایوالو ہوتی ہے, ایک ڈسکشن ٹیبل ہوتی ہے. ڈسکشن جب بھی ہوگی اس میں سے کوئی اچھا رزلٹ نکلے گا. جب لوگ بات کرتے ہیں لوگوں کے ڈفرینسز کم ہوتے ہیں, لوگ بات کرتے ہیں لوگوں میں کنسنسس ڈیولپ ہوتا ہے, لوگ بات کرتے ہیں ڈائیورسٹی ایکسیپٹ ہوتی ہے, لوگ بات کرتے ہیں جو آپ کے ڈارکر سائڈز آف سینیریو ہیں وہ ہائی لائٹ ہو جاتے ہیں. تو لیٹ دیم پیپل اسپیک. جرنلزم از ناٹ اے کرائم. یہ میں ابھی بھی ہمارے پاس 2 جرنلسٹ, عمران ریاض خان صاحب اور اسد طور صاحب, دے آر ان ڈیٹینشن. تو اس چیز کو ان کے لیے وائس ریز کرنی ضروری ہے. یہ بیسکلی آپ کی سوسائٹی کا کیٹلسٹ ہوتے ہیں جرنلسٹ. اگر وہ اپنا رسپانسبلٹی سے پیچھے ہٹ جائیں گے تو آپ کی سوسائٹی کیوس میں چلی جائے گی, کیونکہ آپ کو کبھی پتہ ہی نہیں چلے گا کہ کیا اچھا ہو رہا ہے کیا برا ہو رہا ہے. یہ کوئی بادشاہت نہیں ہے جہاں پہ صرف بادشاہ کے قصیدے پڑھنے میں ہی بقا ہے. یہاں ہم نے بہت سی چیزوں کو دیکھنا ہوتا ہے, بہت سی چیزوں کو ہائی لائٹ کرنا ہوتا ہے, ان پہ بلنٹ بولنا ہوتا ہے. آپ ہماری طاقت بنیے, آپ ہماری ویکنس نہ بنیے, ورنہ اگر ہم ویک ہو گئے تو سوسائٹی ایز سچ بہت ویک ہو جائے گی. اچھا, ایک اور بات یہاں پہ میں ایڈ کرنا چاہوں گی, اس کے بعد ولاگ فنش کریں گے, پھر انشاءاللہ لیٹر آپ سے ملاقات ہوگی. ایک بات آپ بھی نوٹ کیجیے گا, غالباً آپ مجھ سے ایگری کریں گے, کہ دیر از سم بڈی آئیدر ان دا پاور ہبس اور اسٹیبلشمنٹ کہہ لیں آپ, اور آپ کہہ لیں کہ یہ جو نئی گورنمنٹ آ رہی ہے PDM 2.0, یا یہ جو مینڈیٹ تھیوز انہیں کہا جا رہا ہے, جو کہ آپ کا مینڈیٹ لے کے اڑنچھو ہو گئے, اڑنچھو تو نہیں ہوئے, مینڈیٹ لے کے پارلیمنٹ پہنچ گئے. اور ان میں آئیدر اٹس گروپ آف پیپل اور اٹس سم فیو انڈیویژولس, لیکن کوئی ہے جو کانسٹیٹیوشن کو سب سے زیادہ یوزلیس ڈاکیومنٹ سمجھتا ہے. کیونکہ کانسٹیٹیوشن جس طرح سے وائلیٹ کیا گیا ہے نا اتنے پچھلے 2-2.5 سالوں میں, اس سے پہلے کبھی نہیں کیا گیا. ابھی بھی جو ہم پارلیمنٹ کا اجلاس اسپیکر صاحب نے کال کیا ہے, یہ ان کا مینڈیٹ نہیں ہے, یہ ان کی اتھارٹی نہیں ہے. بیسکلی اس میں آپ دیکھیے کہ یہ ایک سیریز آف کانسٹیٹیوشن وائلیشن کا ایک چین ہے. آپ کی پہلے پنجاب اور KPK کی اسمبلیز ڈیزالو کی گئی, ان کا الیکشن ٹائم پہ نہیں ہوا. پھر اس کے بعد آپ کی اپنی اسمبلی ڈیزالو کی گئی, 90 days میں الیکشن ہونا چاہیے تھا, نہیں ہوا. اس کے بعد الیکشن ہوا اللہ اللہ کر کے, جب انہوں نے اپنی پوری چیزیں سیٹنگ کر لی, ہر چیز ان پلیس آ گئی, اس کے بعد الیکشن کال ہوا. الیکشن کے 14 دنوں میں آپ نے رزلٹ دینا ہوتا ہے.
22 तारीख को ये 14 दिन ख़त्म हो गए, अभी तक रिज़ल्ट्स फाइनल कंपाइल नहीं हुए। स्पेशल सीट्स की जो बात हो रही है, वुमेन सीट्स की जो बात हो रही है, उसमें जो बहुत सी एक असेसमेंट ये है कि पीटीआई को नहीं दी जाएगी या सुन्नी इत्तेहाद को नहीं दिए जाएंगे सीटें। सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट्स मौजूद हैं, एक उनका राइट है। ऑलरेडी दे हैव सफर्ड अ लॉट बिकॉज ऑफ द होल सिस्टम, इट्स लूप्स एंड होल्स, स्टिल अगेन दे आर पुट इन द सेम सिचुएशन। और एक और बात कि इन लोगों के पीछे लोगों की सपोर्ट है। इन लोगों जो मैंडेट जिन्होंने चुराया है उन्हें तो पता है ना कि डब्बों में क्या था, वोटों में क्या था, बैलेट में क्या था, मैंडेट किसका था। आपको नहीं पता, मुझे नहीं पता, लेकिन जिन्होंने चुराया है, जिन्होंने वो बैलेट देखे हैं, जिन्होंने वो ओरिजिनल फॉर्म 45 देखे हैं, उन्हें तो पता है कि मैंडेट कहाँ है, उन्हें तो पता है कि मैंडेट पीपल सपोर्ट कहाँ है। फिर इतनी करेजियस हरकत कि एक ऐसी पार्टी जो कि एक पीसफुल रूट लेना चाह रही है, जो किसी तरीके से किसी भी असर्टिव पॉलिटिक्स में नहीं आ रही, अभी वो सिस्टम पे अपना ट्रस्ट शो कर रही है, आप यू आर पुशिंग देम टूवर्ड्स द वॉल, यू आर मेकिंग देम रिएक्ट, and they can react because they have people support. They and the people are on the same momentum, they and the people are aligned. तो ये एक सिचुएशन बहुत ज़्यादा अलार्मिंग है। एक ये कि कॉन्स्टिट्यूशन को सबसे ज़्यादा यूज़लेस पीस ऑफ डॉक्यूमेंट क्यों समझा जा रहा है, और इसमें उस तरह से फोर्सफुल आवाज़ क्यों नहीं उठती। डेमोक्रेसी खाली पीटीआई का, डेमोक्रेसी खाली सुन्नी इत्तेहाद का, डेमोक्रेसी लोगों का, डेमोक्रेसी इमरान खान का मसला तो नहीं है। इसके बड़े बड़े डेमोक्रेसी के जहादी तो अब ये PDM 2.0 में इकट्ठे बैठे हुए। फिर जब उनसे सवाल किया जाए, जब कॉन्स्टिट्यूशन वॉयलेट होता था तो आप लोग कहाँ थे, पीपल पार्टी कहाँ थी जिसने कॉन्स्टिट्यूशन दिया है। इस कॉन्स्टिट्यूशन को इतना यूजलेस डॉक्यूमेंट क्यों समझा जा रहा है, और इसकी वायलेशन व्हाई इज़ लाइक कंसिडर्ड एन एक्ट नॉर्मल। तो ये आज का कुछ पहली मुलाकात थी। इंशाल्लाह कोशिश करूँगी कि दोबारा भी आज आपसे मुलाकात हो मेरी। जैसे जैसे कुछ न्यूज़ आएगी कोशिश ज़रूर रहेगी कि उसको कवर कर लिया जाए। इंशाल्लाह मिलते हैं कुछ देर बाद। बहुत शुक्रिया। प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, इट्स अ रिक्वेस्ट। थैंक यू।